العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد صلى الله عليه وآله المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد سيما بقية الله في الأرض إمام زماننا ولي أمرنا وصاحبنا ومولانا وأنيسنا حبيبنا وطبيبنا الكهف الحسين وغياث المضطر المستكين روحي وأرواح العالمين له الفداء أما بعد فقد قال مولانا وسيدنا الحسين بن علي عليهما السلام بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد فمن طلب رضا الله بسخط الناس كفاه الله أمور الناس ومن طلب رضا الناس بسخط الله وكله الله إلى الناس والسلام صدق مولانا الحسين بن علي عليهما السلام صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد سيد الشهداء اهل الكوفه خط لك ایک شخص نے اهل الكوفه میں سے کہ یا سیدی اخبرنی بخير الدنيا والآخرة اے میرے سید آپ مجھے ایسی کوئی بات بتائیے جو دنیا اور آخرت دونوں مجھے خیر میرے لیے خیر اور برکت کا سبب ہو فلاح اور بہبودی کا سبب ہو سکسیس ہو سید الشہداء نے لکھا کہ اللہ کی رضا کو طلب کرو اللہ کو راضی رکھو اور اس اثنا میں اس پروسیس میں اگر لوگ ناراض ہوتے ہیں تو ہونے دو اللہ تم کو لوگوں سے بے نیاز کر دے گا تم لوگوں کے محتاج نہیں رہو گے ہر قدم پہ اور اگر کسی نے اس کا الٹا کیا برعکس کیا کہ اس نے لوگوں کو راضی کرنے کی کوشش کی اور اس پروسیس میں اللہ کو ناراض کیا تو اللہ اس کو لوگوں کے حوالے کر دے گا اور وہ زندگی بھر لوگوں کا محتاج رہے گا قدم با قدم وہ دیکھے گا تجربہ کرے گا بات کو آگے بڑھانے سے پہلے کہ پرسوں کی مجلس میں ایک پوائنٹ کہی تھی جس پر کسی نے ایک واٹس ایپ بھیجا کہ یعنی بات یہ تھی کہ نجس کھانے کی بات تھی یہ نجس نہیں کھانا چاہیے اگرچہ ہم لوگ تھوڑا اور آگے جائیں گے بتا کے پیچھے آنے والے میں ایک سلوات پڑھ دیجیے اللهم صل علی محمد وآل محمد واضح ہے نا کہ یعنی وہ نجس نہیں کھانا چاہیے تو اس پہ بھیجا کہ بھائی اگر سیستانی کا فتویٰ بھیجا ہے کہ اگر ہم کو نہیں معلوم ہے تو کھا سکتے ہیں نہیں کھا سکتے تو اگر سیستانی کا جواب آیا ہے تو اللہ عظمت سیستانی کا
کہ اگر نہیں معلوم ہے تو آپ کھا سکتے، کوئی حرج نہیں ہے، پوچھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. یہ آغا سیستانی کا فتویٰ نہیں ہے، تمام مراجع کا یہی فتویٰ ہے، تمام مراجع کا فتویٰ ہے، صرف آغا سیستانی کا نہیں، کسی مرجع کو لکھیں گے، بلکہ اسے مراجع ایون روایات میں چیز موجود ہے، حدیث موجود ہے. نجاست کا مسئلہ یہی ہے کہ جب تک کہ آپ کو یقین نہ ہو اس وقت شے نجس ہوتی نہیں، جب تک کہ آپ کو یقین ہو. اور اس کا اصول بھی ہے، اصول فقہ میں ایک اصل یہ ہے کہ کل شے طاہر حتی تعلم انہ نجس، ہر چیز پاک ہوتی ہے جب تک کہ آپ کو یقین نہ ہو کہ وہ نجس ہے، اور پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو. اگر کوئی ایک آدمی مثال کے طور پر کوئی چیز لا کے دے رہا ہے، مثال کے طور پہ ہم آپ کے گھر پہ گئے، آپ نے ہم کو چائے آفر کیا، ہم نے پوچھا کہ دودھ کہاں سے لایا، نہیں ضروری بھی نہیں اور بے ادبی بھی ہے، بے ادبی بھی ہے. آپ مسلمان ہیں، آپ شیعہ ہیں، آپ نے آفر کیا، مسلمان ہمارے اتنا کافی ہے کہ ہم کو ایک مسلمان کے ہاتھ سے مل رہا ہے، ہم کو مزید تحقیق کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ مسئلہ، یہ فقہی مسئلہ ہے، اس سے کوئی انکار نہیں کرتا. غالباً 3-4 سال پہلے مجلس میں یہ بات میں یہاں بیان بھی کی تھی، اس میں کوئی وہ نہیں ہے. ہاں یہ کچھ لوگ جو محتاط ہوتے ہیں، جو لوگ احتیاط سے بہت زیادہ کام لیتے ہیں، کچھ لوگ وہ پوچھتے نہیں ہیں کہ بھائی کیا، یا بس کھاتے نہیں، اس لیے نہیں کھاتے کہ یہ نجس ہے، بلکہ احتیاط کرتے ہیں کہیں گے زبردستی کھائیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ پاک ہو سکتا ہے نجس ہو. پاک گناہ نہیں پڑے گا، کھا لیں گے، لیکن اگر نجس ہوئی بہرحال اس کے اثرات تو ہوں گے، اثرات تو اس کے ہوں گے. مثال کے طور پر اگر یہاں ایک گلاس رکھا ہے دودھ کو، سوری یعنی ہم کو ظاہر لگ رہا ہے دودھ ہے، لیکن ایکچولی ہے وہ ٹاڈی. اب جو ٹاڈی سے واقف ہے وہ لوگ اچھی طرح جانتے ہیں، اب وہ ٹاڈی، اب ہم سمجھ رہے ہیں کیا ہے دودھ، اور ہم نے اٹھا کے پی لیا، گناہ پڑے گا؟ گناہ نہیں پڑے گا، کیوں معلوم نہیں تھا، ایک کام ہو گیا ٹھیک ہے، لیکن بھائی اس کے اثرات تو ہوں گے. اب وہ اثر تھوڑا دور کرنے کے لیے تھوڑا ٹائم تو لگے گا، واضح ہے. یہ فقہی مسئلہ ہے، ایک دم کلیئر، اس میں کوئی وہ نہیں ہے. تو یعنی آپ گھبرائیے مت، کوئی ہم ایسی چیز نہیں بیان کریں گے جو کسی بھی مرجع کے توجہ مسائل کے خلاف ہوگی، ایک دم کلیئرلی. یعنی خاص کر آیت اللہ عظمہ سیستانی کے پیرنٹس اکثر فوراً رکے ہیں، تو ہاں کوئی مسئلہ پوچھنا بالکل بے جھجھک آپ پوچھ لیجیے، کوئی اس میں وہ نہیں ہے. تو یہ فقہی مسئلہ، اور تمام مراجع اس پر متفق ہے، یہ جو مسئلہ نا ایوری مرجع بلیو، بیکاز اصول فقہ کا ایک مین اصل ہے کہ کل شیء طاہر حتی تعلم انہ نجس، جب تک کہ آپ کو یقین ہو. تو یہ ایک تھا، ایک سلوات پڑھ دیجیے. اللہم صل علی محمد و آل محمد. دوسری پوائنٹ سے، آج شب جمعہ ہے، اور جو شب جمعہ کی بڑی فضیلت ہے بہت زیادہ ہے، اور سید الایام جو وہ کہتے ہیں، تمام ایام سید الایام، تو اس سید الایام میں بہت سارے اعمال ہیں. بہرحال سب سے آپ جانتے ہیں امام، یہ جو دن ہے وہ امام زمانہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب ہے. اور اس دن جو ہے وہ زیارت کے مطابق ہم لوگ امام زمان کے مہمان ہوتے ہیں، ہم لوگ امام زمان کے مہمان ہیں، اس لیے زیارت میں آپ کیا پڑھتے ہیں، فازفنی و اجرنی، آپ مجھے مہمان قبول کریے، کیونکہ قبول کرنا بھی ایک شرط ہے نا، کہ زبردستی ہم کسی کہ آپ میرے مجھے مہمان مان لیجئے. وہ بولا نہیں بھائی، پہلے اس لائق تو بنو کہ ہمارے مہمان بنو. مثال کے طور پر یہاں اگر یہاں سب ماشاء اللہ جتنے لوگ آتے ہیں سب ایک دم صاف ستھرے، صاف ستھرے، سب نجاست سے دور، غلاظت سے دور، سمجھو خدا نہ خواستہ یہاں کوئی ایسا آدمی آ جائے اس کے پورے جسم میں نجاستیں لگی ہوئی ہوں، اور غلاظت اور بدبو اور تعفن بدبو آ رہی ہو. اب وہ جیسی آئے گا تو یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہیں کہیں گے بھائی محمد علی وکیل صاحب، یا تو آپ ان کو باہر لے جائیں یا تو ہم لوگ باہر جاتے ہیں، دو میں سے ایک ہی ہے نا، کوئی بیٹھ نہیں پائے گا. سب لوگ یہی کہیں گے نا کہ بھائی آپ مولوی صاحب، یا تو ان کو باہر کریے یا تو ہم لوگ باہر جاتے ہیں، کیونکہ اتنی بدبو اور اتنا تعفن کہ ہم تو برداشت نہیں کر سکتے، غلاظت تو بھرا ہوا ہے. تو خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہو، خدا نہ خواستہ کہ گناہوں کی اتنا تعفن، اتنی گندگی اور نجاست ہو کہ اگر ہم چاہیں گے امام زمان کے گھر مہمان بنے تو جو امام زمان کے حالی موالی ہیں، جو ان کے ساتھ ہیں، وہ کہیں مولا یا تو آپ اس کو رکھیے
یا تو پھر ہم چلے یا تو اس کو باہر کریں یا تو پھر ہم چلے. تو ظاہر سی بات ہے امام اعظم ان کو ایکسپٹ کریں گے, ہم کو بولیں گے بھائی جاؤ پہلے صاف ستھرے ہو کر آؤ, پہلے پاک ہو کر آؤ تب ہمارے مہمان بنو, تب ہم تمہاری ہم تم کو جو ایکسپٹ کریں گے ایز اے گیسٹ. اس لیے شب جمعہ سے لے کر عصر جمعہ تک جو بہترین عمل ہے, جو مفاتیح میں لکھا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں, بہترین عمل, اس سے اچھا کوئی عمل نہیں ہے, وہ مسلسل صلوات بھیجنا ہے. اور کم سے کم حد عقل منیمم جو ہے نا وہ 100 مرتبہ ہے, منیمم 100 ٹائم صلوات بھیجنا ہے. اور جیسے کہ پہلے مسجد میں آپ کی خدمت کیا تھا کہ حج الفرج ہو, یعنی کہ خاص کر امام اعظم کو یاد کر رہے ہیں تو ان کے ظہور کے لیے دعا کرنا بہت لازم و ضروری ہے. ایک صلوات اور پڑھ دیجیے, اللہم صل علی محمد و آل محمد و حجر محمد. تو گفتگو چل رہی تھی علم کی, اور اس میں بات یہ تھی کہ ہم لوگوں کو چاہیے کوشش یہ کریں کہ ہم اپنے بچوں کے لیے علم ایک علمی ماحول بنائیں. دیکھیے ہمارے لیے بہترین سب سے بڑا ایڈوانٹیج کیا ہے, ان مجلسوں کا ایڈوانٹیج ہے, اس سے اچھا اور ایڈوانٹیج دنیا میں ہو نہیں سکتا ہے. یہ ایک ایسی چیز جناب زینب نے ہم لوگوں کے لیے فراہم کر دی, ایک ایسی چیز عطا کر دی, ایک ایسی چیز, یہ ان کے صدقے میں ہے کہ کم سے کم 2 مہینہ 8 دن مسلسل جو ممبروں سے جو ہے فضائل امیر المومنین, فضائل اہل بیت علیہم السلام اور دیگر اسلامی علوم ہم تک پہنچتے, بچوں کو, بچے سمجھتے کہ علم کیا ہے, علم کی اہمیت کیا ہے, اتنا بچوں کو سمجھ میں آ جاتا ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, یعنی اس مجلس کی قدر و قیمت کو کبھی کم نہ سمجھیے, نہ اس کو کبھی گھٹانے کی کوشش کریے, کبھی بھی کسی بھی حالت میں. اور اس میں دوسرے مسائل ہے کیونکہ یہ اتنی امپورٹنٹ ہے نا, بہت امپورٹنٹ یہ چیز ہے, یعنی آپ اس کا, یعنی ہم اور آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے کہ کتنی امپورٹنٹ ہے. اسی لیے جب کوئی ایسی چیز امپورٹنٹ ہوتی ہے تو شیطان اس میں سب سے زیادہ کام کرتا ہے کہ سب سے بڑی چیز کیا کرو, کسی طرح اس میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کرو. اس لیے نہ ان کو پڑھنے دو, نہ ان کو پڑھنے دو, نہ ان کو پڑھنے دیں گے, نہ ان کو پڑھنے دیں گے, اور یہ آپس میں محرم آنے سے پہلے شروع ہو جاتا ہے. یہ تو آپ کو معلوم ہے, یعنی ایک ایجنڈا سب کو چاہیے, یہ ایجنڈا شیطان پرووائڈ کرتا ہے, یہ ہوتا ہے, اور ہم کسی کی سائڈ نہیں لے رہے کہ یہ صحیح ہے, وہ غلط ہے, وہ صحیح, وہ سب نہیں, اس سے مطلب نہیں ہے. خالی ہمارا ایک ہی سوال ہے سب سے, جتنے شیعہ ہیں سب سے ایک سوال ہے, ایک سوال ہے خالی, جواب دیجیے بس. جب شیعہ آپس میں لڑتے ہیں, دیکھیں خرابی سب میں ہوتی ہے, کوئی معصوم نہیں ہے سوائے 14 معصوم, کوئی معصوم نہیں ہے, غلطی ہر ایک سے ہوتی ہے. ہم یہاں بات کر رہے ہیں, ہم سے ضرور 10 مجلسوں میں کوئی نہ کوئی غلطی, بلکہ بہت زیادہ ہوتی ہے, صرف جہاں قال الباقر قال الصادق بولتے ہیں وہی صحیح ہوتا ہے, باقی تو آپ سمجھ لیجیے کیا ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. صرف جہاں معصومین حدیث ہے, جو بھی آدمی بات کرے گا نا تو اس سے غلطی تو ہوگی, جو کام کرے گا اس سے غلطی ہوگی. اب ہم ایک ایک غلطی کو پکڑ کے اس کو ایشو بنائیں, یعنی یہ غلطی دیکھیے نیچرل یعنی ہوتا ہی ہے, اور کبھی کبھی کیا اللہ کروا بھی دیتا ہے تاکہ کم سے کم اپنی بات کریں, تاکہ ہمارے ایسے لوگ اس بات کا خیال رکھے کہ ہمیں دماغ نہ خراب ہونے پائے, واضح آپ کے لیے, تاکہ دماغ ٹھکانے رہے, اپنی بات کریں, کسی اور کی نہیں کر رہے ہیں. تو غلطی تو ہوتی ہے, کوئی بھی آدمی کام کرے گا کہ گرتے ہیں شہ سواری, وہ طفل کیا کریں گے جو گھٹنوں پہ, جو اپنے گھر پہ بیٹھا چپ چاپ بیٹھا ہے وہ کیا کرے گا, اور جو کوئی بھی کرے گا. بہرحال ہم کسی کی سائڈ نہیں لے, کسی کے خلاف نہیں بولے, کسی پرو نہیں بولے, صرف ایک آپ سے سوال پوچھتے سب سے, جو بھی ہے یہاں سن رہے ہیں بعد میں سن رہے ہیں, کوئی بھی, جب شیعہ آپس میں لڑتے ہیں اس میں کون خوش ہوتا ہے اور کس کو صدمہ ہوتا ہے, بس خالی ایک سوال کا جواب دیجیے. تو بچہ شیعہ اگر سے پوچھے گا تو وہ کہے گا کہ شیطان خوش ہوتا ہے اور شیاطین خوش ہوتے ہیں اور امام علیہ السلام کو صدمہ ہوتا ہے. اور یہ آج کی بات نہیں ہے, یہ پہلے سے سب چلتا چلا آ رہا ہے, پہلے سے چلتا آ رہا ہے. یہ آج کا جو آپس میں جھگڑے آپ دیکھ رہے ہیں نا, یہ آج کوئی نئی بات نہیں ہے, پہلے سے شیخ مفید کے زمانے سے, شیخ مفید کے زمانے میں امام اعظم علیہ السلام نے شیخ مفید کو توقیع لکھی کہ اگر تمہارے یہ آپس کے جھگڑے نہ ہوتے نا شیعوں کے, تو ہماری ملاقات میں تاخیر نہ ہوتی, ڈیلے نہیں ہوتا, ہم اسی نے ملاقات دکھا تھا کہ تم ہمیشہ آپس میں لڑتے رہتے ہو.
تو یہ ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جس کا ہمیشہ ہم کو خیال رکھنا چاہیے. اور اکثر یہ کوشش یہ کریں جتنا ہو سکے کہ مثلا ٹھیک ہے جو بھائی جس کو سننا ہے جو جس کو چاہتا ہے سننے کے لیے اس کو سننے دیجیے. بھائی ہم کو نہیں اچھا لگتا ہے آپ کو سنیں تو آپ ہماری مت سنیے, آپ کو لگتا ہے ہماری سنا آپ ہم کو مت سنیے. لیکن لڑنے سے صرف امام زمان علیہ السلام کو صدمہ پہنچتا ہے, بس یہ بات یقینی ہے. اب اس میں ہو سکتا ہے بہت ساری توجیہات ہوتی ہیں, لوگ کہتے ہیں نہیں وہ دین کے خلاف ہے, فلاں یہ اس فلاں یہ, ہر ایک دوسرے پہ الزام لگاتا ہے. وہ تو خیر چلتا رہتا سلسلہ, یہ سلسلہ یہ ختم نہیں ہوا جب تک شیطان چاہے گا, اس سلسلہ ختم نہیں ہوا. لیکن یعنی واقعی ہم چند سال پہلے کی بات ہے, ایران میں ایک بہت بڑے عالم دین ہے اور کم سے کم 200 کتابیں انہوں نے لکھی ہیں, 200 کتابیں بہت بڑے. اور پچھلے چند مہینہ پہلے عراق میں انہیں عالم کا ذکر نکلا ایک مرجع تقلید کے ساتھ, مرجع تقلید جو صاحب رسالہ ہے آیت اللہ ہے کربلا میں, ان سے بات نکلی تو انہوں نے کہا کہ ہاں وہ انہوں نے دوسروں سے کہا کہ وہ مثلا مرجع تقلید ہے لیکن اپنا رسالہ نہیں نکالتے ہیں ان کے بارے میں, جو ایران کے عالم کے بارے میں کہتے. دوسروں سے کہنے لگا ہمارے سامنے کہ بہت پڑھے لکھے بہت بہت عالم ہے وہ, یہ مرجع تقلید ان کے بارے میں بتا رہے ہیں. تو یہ جن کی ہم بات کر رہے ہیں یہ جو ایران کے عالم ہیں بہت بڑے عالم ہیں اور کئی کتابیں 200 کتابیں ان سے وہ مجلس پڑھتے ہیں محرم میں بھی, ان کی مجلس ایسی ہوتی ہے جیسے علماء مہاراج جیسے پڑھتے ہیں صبح 6:30 بجے 7:30 بجے تک ایک گھنٹے کی مجلس ہوتی ہے, اس میں لوگ بیچ بیچ میں سوال پوچھتے ہیں کہ یہ آیا یہ ہے کیا ایسا ہے کیا ایسا ہے, بیچ بیچ میں لوگ پوچھ بھی لیتے ہیں, مجلس چلی بیچ میں پوچھ لیتے ہیں, وہاں ہو جاتا ہے. تو کسی نے ایک ایسا ایک کانٹروورشل مسئلہ جیسے اپنے یہاں ہوتے ہیں نا کانٹروورشل مسئلے, تو یہ تو برانچ ہے نا خالی, سورس تو ہیڈ آفس تو ادھر ہی ہے, تو ادھر بھی وہاں پوچھ لیا آگا اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے. ہم کو مسئلہ بیان نہیں کرنا, مسئلہ یہاں بھی ہے اس لیے ہم کوٹ نہیں کر رہے ہیں, پوچھا کہ اس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ دیکھو یہ سب یعنی یہ مسئلہ کوئی نیا نہیں, انہوں نے کہا یہ مسئلہ نیا نہیں ہے, مسئلہ بہت پرانا ہے. اب دیکھیے عالم جواب کیسے تھا وہ دیکھیے, یہ مسئلہ بہت پرانا ہے لیکن بہرحال اگر اس کو آپ کو ماننا ہے تو مانیے, نہیں ماننا تو مت مانیے. یہ کوئی عقیدے کا مسئلہ نہیں کہ عقیدہ اس سے خراب ہو رہا ہے یا مثلا قیامت کا آپ سے پوچھا جائے گا. انہوں نے کہا ایسی کوئی حدیث نہیں ہے کہ من مات ولم یعرف مثلا یہ مسئلہ مات امیدتن جاہلیہ, ایسی کوئی حدیث نہیں ہے, بس آپ اتنا سمجھ دیجئے. اور ایسا بہت انہوں نے مسئلے کو بہت ہی آسانی سے بہت اچھے سے انہوں نے وہاں اس کو حل کر دیا. تو یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے جس کو ہم کو سمجھنا چاہیے. بھائی اگر ہم کو سمجھ میں آتی تو ٹھیک ہے نہیں سمجھنا کوئی مسئلہ نہیں, لیکن جھگڑا کر کے اور لڑ کے تو اس سے کوئی مسئلہ حل ہونے والا ہے نہیں. ایک صلوات پڑھ لیجئے محمد تو گفتگو ہو رہی تھی علم کی اور علم کتنی امپورٹنٹ چیز ہے. تو اگر اس کی اہمیت معلوم کرنا تو کس کے پاس چلنا چاہیے کہ جس کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا کہ انا مدینۃ العلم تو باب مدینۃ العلم, یعنی رسول اللہ نے فرمایا فمن اراد المدینۃ والحکمت فلیاتہا من بابہا, اگر کسی کو حکمت چاہیے تو وہ دروازے کے ذریعے ہی آئے, دیوار سے پھاند کے کوشش نہ کرے. یہ دیوار سے پھاندنے والے وہ دوسرے ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں پتہ ہے نا, جو بائی پاس سے کوشش کرتے ہیں. ایک صلوات اور پڑھ دیجیے تو مولا کائنات فرماتے ہیں علی بن ابی طالب علیہ السلام تعلم العلم, علم سیکھو بہت جلدی جلدی حدیث پڑھ رہے ہیں, باقی آپ جتنا اس کو گراسپ کر لیں گراسپ کر لیجیے, علم سیکھو کیونکہ اس کے سیکھنے میں خوبی ہے حسنہ ہے نیکی ہے اور اس کے ڈسکشنز میں تسبیح ہے, یعنی جب لوگ آپس میں مدارسہ کرتے ڈسکشن کرتے علم سیکھتے ہیں سکھاتے ہیں تو جب ٹیچر بولتا ہے اسٹوڈنٹ سنتا ہے, جب اسٹوڈنٹ پوچھتا ہے ٹیچر جواب دیتا ہے تو یہ اس کو کہتا ہے مدارسہ, یہ مدارسہ تسبیح پروردگار ہے. اور اگر کوئی ریسرچ کرتا ہے نالج میں تو یہ جہاد ہے اللہ کی راہ میں, مولا فرماتے ہیں جہاد ہے بلکہ بڑا جہاد ہے یہ. اور اس کے بعد فرماتے ہیں
اور پھر جتنا سیکھا ہے اس کو اتنا پڑھانا صدقہ ہے. امام فرماتے ہیں وہ صدقہ ہے, جتنا معلوم ہے اتنا پڑھاؤ وہ صدقہ ہے. اور یہ علم تمہارے لیے جب تم تنہا ہو تمہارے لیے انسیت کا سبب بنتا ہے, یعنی تنہائی میں وحشت کا سبب, یعنی انیسن فی الوحشہ. جب آدمی لونلی ہے اس وقت علم تمہارا ساتھی ہوگا. اور آپ جانتے ہیں کہ بڑے بڑے علماء ہمارے یہاں بہت ساری بڑی بڑی کتابیں انہوں نے جیل میں لکھی ہیں. مثال کے طور پہ آج تمام مدارس میں لمعہ پڑھا, یعنی فقہ میں لمعہ شہید اول کی لکھی ہوئی ہے, شیخ محمد مکی کی لکھی ہوئی ہے. یہ لمعہ شہید اول نے جیل میں لکھی تھی. پھر اس کی ایک شرح ہے, شرح لمعہ یعنی ایکسپلینیشن اس کی, شہید ثانی کی لکھی ہے, شیخ زین الدین العامری, وہ بھی انہوں نے لکھی. یعنی یہ لوگ وہ تھے جو جیل میں بیٹھ کے کتابیں لکھتے تھے, یعنی ان کو جیل کی تنہائی کا کوئی اثر نہیں ہوتا تھا. جو بادشاہ سمجھتا ہے ان کو جیل میں ڈال دیں گے تو یہ بات تنہا رہیں گے, ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا. انیس فی الوحشت, اس کے بعد بہت جلدی ہوتی حدیث پڑھتے ہیں, وہ صاحب فی الوحدت, اور جب آدمی اکیلا ہوتا ہے تو علم اس کا ساتھی ہوتا ہے. وہ صلاح علی الاعداء, اور علم بہترین ہتھیار اور اسلحہ ہے دشمنوں کے خلاف, بہترین. آج ہم سب سے پیچھے کیوں ہو گئے دنیا میں؟ آج یہ مسلمان چلا رہے ہیں نا ہم پیچھے پیچھے. دیکھیے چھوٹے چھوٹے ملک آج مسلمانوں پر حاوی ہے. وجہ کیا ہے؟ جہالت. اتنی جہالت ہے جس سے کوئی حد و انتہا نہیں. پورے عالم اسلام میں آپ دیکھ لیجئے کیا جہالت کی حد ہے. جانتے کیوں؟ باب و منیر نے ان کو چھوڑ دیا. اور جب علی کو چھوڑ دیا تو چھوڑ صرف چھوڑا نہیں بلکہ ان کے ساتھ جو سلوک کیا کہ شہزادی کو دربار میں آنا پڑا. شہزادی دربار میں آئی اور آنے کے بعد جب لوگوں سے گزارش کی, ان لوگوں سے ریکویسٹ کیا, تو انہوں نے شہزادی کا جو خط تھا جو سند تھی وہ سب چیزوں کو پھاڑ دیا, توہین کی, اہانت کی, انسلٹ کی. تو شہزادی نے خطبہ دیا, اس خطبے کا نام ہے خطبہ فدکیہ. اس خطبے میں شہزادی نے چند جملے کہے, آپ اس کو آرام سے پڑھیے گا, خطبہ فدک جو موجود ہے اور اس کا انگلش میں بھی ٹرانسلیشن موجود ہے. شہزادی نے کیا کہا؟ شہزادی نے فرمایا فضیعت العار غضب الجبار الى یوم القیامہ, تم ذلیل ہو گئے, ذلت اور رسوائی تمہارا مقدر ہوگا قیامت کے دن تک. اب کتنا بھی آپ کوشش کریے مسئلے کو حل کرنے کو, شہزادی کی بات غلط نہیں ہو سکتی. بس کا صرف ایک ہی سلیوشن ہے کہ اہل بیت کے در پہ واپس آ جائے, بس اس کے علاوہ کوئی دوسرا سلیوشن نہیں ہے. تو فضیعت العار غضب الجبار, یہ خطبے کے الفاظ ہیں. تو سلام علی الاعداء, واقعی مسلمان اتنا کمزور کیوں ہے؟ کیونکہ علم نہیں ہے. علم کہاں سے ہوگا؟ ابھی تفصیلات میں نہیں جانا, ورنہ اگر اس کے ڈیٹیل میں جائیں تو آپ کو احساس ہوگا کہ آج مسلمان قوم میں جتنی جہالت ہے وہ شاید ہی آپ کو کہیں ملے گی, انفارچونیٹلی. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ باب و مدینہ کو چھوڑ دیا. اس کے بعد فرماتے ہیں وزین الاخلاء, اور علم جو ہے وہ دوستوں کی زینت ہے. اس کے بعد اللہ اس کے ذریعے کچھ لوگ, جو قوم علم حاصل کرتی ہے اللہ ان کو بلند کرتا ہے, ان کو لوگوں کا پیشوا اور رہنما بناتا ہے, ان کے اعمال وہ لوگ دیکھتے ہیں. اور اس کے بعد فرماتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جن کی طرف ملائکہ مائل ہوتے ہیں, ملائکہ فرشتے ان کی طرف مائل ہوتے ہیں. اس کے بعد فرماتے ہیں فرشتے اپنے پروں سے ان کے جسموں کو چھوتے رہتے ہیں, کاہے کے لیے؟ برکت کے لیے. جب ایک شاگرد جاتا ہے نا علم حاصل کرنے اور ایک استاد جاتا ہے پڑھانے کے لیے, تو فرشتے اپنے پروں سے ان کو چھوتے رہتے ہیں. یہاں فرماتے یمسحون باجنحتہم, مسا کرتے رہتے ہیں اپنے پروں سے, فی صلاتہم لان العلم, کیونکہ علم کیا ہے؟ حیات القلوب,
ان دلوں کو زندہ کرتا ہے, زندگی ہے دل کی. وہ نور الابصار من العمى, اور آنکھوں کو روشنی دیتا ہے اندھے پن سے, گمراہی سے. وہ قوت الابدان من الضعف, اور جس سے جسم قوی ہوتے ہیں. انسان قوی ہوتا ہے, جسم قوی ہوتے ہیں, اور اللہ کیا کرتا ہے کہ جو علم حاصل کرتا ہے اس کو نیکوکاروں کا درجہ دیتا ہے, اور دنیا میں اس کو اچھی منزل اور مقام عطا کرتا ہے, اور آخرت پہ بھی ویسے ہی منزل و مقام عطا کرتا ہے. اور اس کے بعد مین جو سینٹنس ہے وہ یہ, علم کے ذریعے اللہ کی اطاعت ہوتی ہے. علم کے ذریعے اللہ کی اطاعت ہوتی ہے, یعنی اگر علم نہ ہو تو اللہ کی اطاعت نہیں ہو سکتی ہے, بغیر معرفت کے ہو ہی نہیں سکتی ہے. اور اللہ کی عبادت بھی علم کے ذریعے ہوتی ہے. خرابی خدمت میں عرض کیا تھا کہ مولا کہہ رہا تھا, کیا فرمایا, دو لوگوں نے میری کمر ایسی توڑی کہ جو دوبارہ جوڑ نہ سکے. ایک وہ عالم جو رازوں کو فاش کر دیتا ہے, اور دوسرا وہ جاہل جو بغیر علم کے عبادت کرتا رہتا ہے, خطرناک ہوتا ہے وہ. علم کے ذریعے ہی توحید صحیح ہوتی ہے. دیکھیں کیا پوائنٹ ہے, علم کے ذریعے توحید صحیح ہوتی ہے. اب آپ دیکھ لیجئے, نہج البلاغہ خطبے کو لے آئیے, نہج البلاغہ میں جو توحید کا ذکر ہے, ہم توحید صدوق کی بات نہیں کر رہے, توحید صدوق پوری توحید پہ کتاب ہے, اس کو چھوڑ دیجئے, خالی نہج البلاغہ لے لیجئے, اس میں دیکھ لیجئے توحید کے کیا ڈسکشنز ہیں, اور دیکھیے کہیں بھی وہ چیز آپ کو اس کے علاوہ ملے گی مسلمانوں میں. آپ کمپیئر کر لیجئے, اگر اس کا 5% بھی ملے تو بتائیے, 5%. ابھی توحید بحث نہیں, ورنہ اگر توحید کی بحث کریں تو بہت ساری جو یعنی پرابلم ایجاد ہو جائیں گے اس کے اندر. یہاں تو توحید یعنی مولا کہنا تھا, کسی نے پوچھا کہ توحید کیا ہے, کتنا بڑا جواب دیا, ایک ورڈ توحید یہ کہ اللہ کے بارے میں کوئی وہم نہ کرو, تمہارے ذہن میں کوئی خیال نہیں آنا چاہیے, وہ اللہ ہے. جو ذہن میں آ گیا وہ اللہ نہیں ہے, جو تمہاری عقل میں آ گیا وہ اللہ نہیں ہے, جو تمہاری فکر میں آ گیا وہ اللہ نہیں ہے. ایک جملہ خالی کا, التوحید اللہ تتوہمہ, کوئی توہم نہ رکھو, ایک جملہ خالی مولا نے کہا, اور سمجھنے والے سب سمجھ گئے, اور جو نہیں سمجھے انہوں نے اپنی حدیث کی کتابوں میں ایک ایسا لمبا چوڑا خدا بنا دیا, ایسا خدا کتنے 66 فیٹ کا, 66 فیٹ کا, 67 فیٹ کا خدا, زبردست گرین روب پہنے ہوئے, نائکی کے شوز پہنے ہوئے, ایک دم زبردست, ایک دم, کیونکہ پورا یہ ان کی حدیثوں میں ہے, حدیثوں میں, اپنی طرف سے نہیں بول رہے. دیکھیں مولا کو چھوڑ دیا تو سوچا خدا ایسا بنائے, اس کے علاوہ یعنی ایک سلفی صاحب ہے بہت مشہور, ہم نام نہیں لیں گے, ان سے اب مناظرہ اور ڈسکشن ہوا, تو بہت ساری باتیں یہاں ہوئی. اس کے بعد ہم نے کہا دیکھیں یہ سب باتیں کریں فائدہ نہیں, ہم لوگ توحید پہ بات کرتے ہیں. آپ بتائیے کہ اللہ کو دیکھا جا سکتا ہے, دیکھا جا سکتا ہے؟ انہوں نے جواب دیا ہاں دیکھا جا سکتا ہے. تو ان کے گھر والے سب حیران ہوئے, ہوئے گھر والے سب تھے اس مناظر اس ڈبیٹ میں, تو بیٹی نے کہا کہ ڈیڈی آپ تو بولتے تھے کہ اللہ کو نہیں دیکھ سکتے, تو بڑے میاں نے کہا بیٹا میں بھی یہی مانتا تھا, اب یہ پہلی بار بول رہا تو ماننا پڑے گا. تو اندر اس کا اللہ سب جگہ کہا, اللہ سب جگہ, اللہ کہاں نہیں ہے, کہاں صرف ٹوائلٹ میں نہیں ہے, یوں کا عقیدہ ہے اللہ صرف ٹوائلٹ میں نہیں ہے. تو کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر انسان جا کے ٹوائلٹ میں گناہ کرے تو وہاں اللہ پکڑ نہیں سکتا, واضح ہے. یہ کیا روایات ہے, یہ حدیثیں, کیونکہ در اہل بیت کو چھوڑ دیا. تو اگر اس پہ گفتگو کریں تو بہت اس پہ ڈسکشن ہے, ایک سلوات پڑھ دیجئے. تو عقائد جتنے آئیں گے سب علم سے آئیں گے, اخلاقیات جتنے آئیں گے سب علم سے آئیں گے. ہمارا کہنا فرماتے ہیں صلہ رحم ہوگا علم کے ذریعے ہوگا, حلال و حرام احکام پتہ چلے گا علم کے ذریعے پتہ چلے گا, ورنہ لوگ پتہ ہی نہیں ہوگا کہ ہم یہ کر رہے ہیں گناہ ہے صحیح ہے غلط ہے. بزنس ہوگا علم کے ذریعے ہوگا,
بغیر اگر بزنس کے, بغیر علم کے اگر بزنس کرے تو کتنا صحیح کتنا غلط, کیونکہ مولا کا حکم ہے الفقہ ثم المتجر یا ثم المتجر, الفقہ ثم الفقہ ثم المتجر, الفقہ ثم المتجر, الفقہ ثم المتجر. مولا نے ایک مرتبہ نہیں کہا, تین مرتبہ کہا تاکید کے لیے, پہلے علم حاصل کرو کہ بزنس میں کیا حلال ہے کیا حرام ہے, پھر جا کے بزنس کرو, اس کے بغیر جائز نہیں ہے. یہ علم حاصل کر رہے ہیں, کیا علم حاصل کر رہے ہیں؟ ان کو ایئر ہوسٹس بننا ہے. ایئر ہوسٹس علم نہیں ہے, یہ برائی کی ایک دکان ہے. اگر کوئی نامحرم کے لیے کر رہا ہے وہ, یا مثلا حرام سرو کر رہا, حرام مثلا شراب سرو کرنا, اگر کوئی ایئر ہوسٹس ہے, فلائٹ پرسن ہے انٹرنیشنل فلائٹس میں, اگر شراب سرو کرنا حرام ہے, جائز نہیں ہے. اب کوئی کچھ بھی بولے, ارے وہ تو مجبوری ہے, کچھ بھی وہ مجبوری ہے, آپ جا رہے ہیں اللہ جا رہے ہیں, مجبوری کا بھوکے تو اللہ رزاق ہے. لیکن یہ کہنا کہ وہ علم ہے, علم نہیں ہے وہ, علم ہے انجینئرنگ علم ہے, علم ہے میڈیسن علم ہے, علم ہے آرکیٹیکچر, وہ بھی دنیاوی اعتبار سے, دنیاوی اعتبار سے, واضح آپ کہہ رہے ہیں. تو اگر وہ کہے مجھے فلائٹ پرسن یہ نالج, وہ نالج, وہ نالج نہیں ہے, وہ تو اسی طرح ہو گیا. ہم آپ کے پاس آئے, ہم نے کہا کہ آپ مومن ہیں, ہم بھی مومن ہیں, کیونکہ اس بات پہ ایمان پہلے آ جاتا ہے. اگر آپ تھوڑا ہمارے بزنس میں انویسٹ کریں تو بہت اچھا ہے, اور ریٹرن ہم انشاءاللہ آپ کو اچھا دیں گے. ایماندار بھی ہمیں مشہور ہے, بھائی ایماندار آدمی ہے, مشہور ہے بھائی ایماندار آدمی ہے, تو آپ بھی سوچتے ہیں ہاں بھائی ایماندار آدمی. بزنس کیا ہے؟ وہ ایک شراب کی دکان کھولنا, بزنس ہے یہ, بزنس ہے. حرام ہے شراب, حرام. جہاں شراب سرو کی جا رہی ہے اس جگہ پہ بیٹھتا حرام ہے. بہت سارے ہمارے یانگسٹر ہوتے ہیں, لیکن سر ہم پیتے نہیں ہیں, ہم خالی پارٹی میں جاتے ہیں, نہیں وہاں جانا بھی حرام ہے. جہاں شراب پی جاتی, جس ٹیبل پہ سرو کی جاتی ہے وہاں جانا حرام, پینا حرام, پلانا حرام, جہاں سرو ہوتی ہے وہ سرو کرنا حرام, اگانا حرام, بیچنا حرام, خریدنا حرام, ہر اعتبار. جہاں شراب کا ذرا سا بھی ریموٹلی لنک ہوا نا وہ حرام. سات سے, اور روایت میں کیا ہے, یہ سب کی سب سات کی سات ملعون ہے. جتنی دیر تک اس چیز میں انوالو رہتے ہیں اللہ کی لعنت ان پر رہتی ہے, اللہ کی رحمت سے دور ہوتے ہیں. اور جو شراب پینے والا ہے تو وہ خود اس کے اوپر اثر نہیں ہوتا, اس کی سات نسلوں میں وہ اثر پایا جائے گا, خالی اس پر نہیں, سات نسلوں میں. تو اگر ہم چاہتے ہیں ہماری نسلیں خراب ہو تب بھی, کیونکہ آج کل یہ ہم لوگ بہت کامن ہو گیا ہے, واضح نا, کہ ایک دم ٹائٹ ہو گیا ہے, کھڑے نہیں ہو پا رہے, اس میں پوچھتے کہ کھانا حلال ہے نا. ایک سلوات پڑھ دیجیے, اللہم صلی علی محمد. یہ علم ہے, مولا فرماتے ہیں یہ علم ہے, اس سے اخلاق پتہ چلتا ہے, اس سے احکام پتہ چلتا ہے, عقائد جو بھی معلوم کرنا علم کے ذریعے ہوگا, پہلے علم اس کے بعد میں دوسری چیزیں. علم عقل کا امام ہے, عقل علم کی تابع ہے. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ بچوں میں اخلاق آئے تو اخلاق کا کوئی اور دوسرا راستہ ہے ہی نہیں سوائے علم کے. معرفت اللہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے, علم میں سب سے امپورٹنٹ چیز معرفت اللہ. اس کے بارے میں حدیث آئے گی کہ اگر انسان میں خوف خدا ہوا تو ہر چیز میں وہ احساس کرے گا کہ یہ کام مجھے نہیں کرنا جس سے اللہ راضی ہو, جیسے کہ حدیث میں امام صلی اللہ علیہ وسلم کی, اللہ اگر راضی ہے تو بس. اب دیکھیں جتنی گفتگو ہوگی آپ سب نے اس میں دیکھیں کور پوائنٹ کیا ہوگا, مرضی پروردگار, مرضی امام, مرضی پروردگار. اور پھر خود امام نے کہا, امام نے فرمایا کہ نہ صرف غیبت کبریٰ کی بات نہیں ہے, یہ بہت سارے لوگ جب تقلید کی دلیل پیش کرتے ہیں نا تو وہ صرف غیبت کبریٰ کی حدیثیں بیان کرتے ہیں, غیبت کبریٰ کی حدیثیں بیان کرتے ہیں. تقریباً چار پانچ سال پہلے ون کے لیے ایک دس
تقریروں کا مجموعہ تھا تقریر پر, اس حکیم نے کہا تھا 10 تقریر تھی آدھے آدھے گھنٹے کی, آپ اس میں دیکھ لیجیے گا, اس میں نام کے ساتھ بیان کیا ہے. خود ائمہ کی زندگی میں, زندگی میں جب لوگ ائمہ کے پاس آتے تھے تو امام نے پوچھا, کسی نے آگے مسئلہ پوچھا, امام نے کہا تم ان کے پاس کیوں نہیں جاتے ہو, فلاں صحابی کے پاس, اور جملے کیسے کیسے. امام نے ایک سے پوچھا کہ تم راحت کیوں نہیں طلب کرتے ہو, استراحت کیوں نہیں طلب کرتے ہو, آرام کیوں نہیں طلب کرتے ہو. کہا مولا کیسے راحت, کہا حارث بن مغیرہ کے پاس جاؤ اور فقہی مسائل پوچھو. اگر آپ سمجھ نہیں رہے بات کو, یعنی فقہی مسائل پوچھو گے وہ جواب دیں گے تو تم کو راحت محسوس ہوگی. حارث بن مغیرہ کیا تھے, معصوم تھے؟ معصوم نہیں تھے, معصوم نہیں تھے حارث بن مغیرہ, لیکن فقیہ تھے, فقیہ تھے. دیکھیں معمولی شخصیت. زید شہاب, زید شہاب آئے امام کے پاس, بیٹھے تھے امام کے پاس, امام بس خوش ہو گئے, امام ہے, امام کہا زید یہ خوشخبری دوں تمہیں, زید شہاب کی بات ہو رہی ہے, زید ابن علی کی بات نہیں ہو رہی ہے, زید شہاب صحابی ہے امام کے, چھٹے امام کے, یہ خوشخبری دوں تمہیں. کہا مولا بشر, کہا تم اور تمہارا دوست حارث بن مغیرہ دونوں کی جنت کی ضمانت میں لیتا ہوں, اور میں نے دونوں کو جنت میں باقاعدہ دیکھا ہے ساتھ میں. دوستی دیکھیں کیسی ہوتی ہے, دوستی سے کہتے ہیں. امام نے فرمایا تو امام ہمیں جاؤ, دوسرا واقعہ سن لیجئے. یا زکریہ ابن آدم قمی, بہت بڑے صحابی ہیں, امام رضا علیہ السلام کے زمانے میں تھے, قم میں رہتے تھے, ان کا نام قمی ہے نا, قمی قم کے رہنے والے تھے. ایک آدمی آیا امام رضا علیہ السلام کی خدمت میں اور کہنے لگا کہ شقتی بعیدہ, میرا وطن بہت دور ہے اور میرے لیے ممکن نہیں کہ میں بار بار آپ کے پاس آؤں, تو میں کیا کروں, کس سے مسئلہ پوچھوں. امام نے کہا زکریہ ابن آدم قمی کے پاس جاؤ, ان سے پوچھو, جو وہ کہے وہ ہم کہہ رہے ہیں. دیکھیے یہ اس زمانے میں مراجع تھے, یہ اس زمانے میں مراجع تھے, اور اس طرح کئی کئی مثالیں تاریخ میں. امام نے کئی اصحاب سے کہا تم کیوں نہیں مسجد نبوی میں بیٹھ کے لوگوں کو مسائل بیان کرتے ہو, مجھے یہ بات پسند ہے کہ جو لوگ ہماری حدیثیں پڑھتے بیان کرتے ہیں وہ بیٹھ کے لوگوں کو فتویٰ دیں. یہ امام کی زندگی بات ہو رہی ہے, غیبت کی بات نہیں ہو رہی. ہاں پھر اس کے بعد غیبت کے زمانے کی جو بات ہے وہ یہ کہ امام نے فرمایا, یہ چھٹے امام سے روایت ہے تو غیبت کی بات بھی نہیں ہے, چھٹے امام سے حدیث ہے کہ من کان من الفقہا سائدا لنفس حافظا لدین مخالفا للاہوا مطیعا لامر مولا فللعوام یقلدو. اگر فقہا میں سے کچھ ایسے ہیں, فقہا میں سے من کان الفقہا یعنی جو فقیہ ہے جس کو ڈیپ نالج ہو ریلیجن کی, ڈیپ نالج ہونا چاہیے نا, اس لیے ہم فقہا پہ تاکید کیوں کر رہے ہیں, کیونکہ ہمارے ایسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں چار کتاب پڑھتے ہیں اور پھر تھوڑا یوں چلنے لگتے ہیں. واضح ہے نا, ہم اتنی بات کرتے ہیں دوسروں کو نہیں کرتے, چار کتاب نہیں پڑھی. نہیں امام فرماتے ہیں من کان من الفقہا, یعنی مراجع جو ہوتے ہیں اور یہ سب علماء ہوتے ہیں نا, ہم لوگ ایکچولی ان کی زندگی سے واقف نہیں ہے اس لیے بات کو ہم سمجھ نہیں پاتے. یعنی ان کی جو لائف ہوتی نا, خود آیت اللہ عظمیٰ سیستانی میں ہم تقریباً 3-4 سال پہلے کی بات ہے بیٹھے ہوئے تھے تو بتا رہے تھے کہ گرمی کے سیزن میں چھت پہ بیٹھ کے ساری رات کتابوں کا مطالعہ کرتا تھا میرا بیٹا, اور اپنے بیٹے کو بتا رہے تھے کہ محمد رضا جب وہ کتاب پڑھتا تھا اور میں چیک کرتا تھا اور پھر یا میں پڑھتا تھا وہ چیک کرتا تھا, اس طرح ہم لوگ ایک ایک حدیث کا مطالعہ کرتے تھے, ایک ایک حدیث کا. خود ڈائریکٹلی ہم نے سنا کسی اور سے نہیں کہ اس نے کہا نہیں, ڈائریکٹلی انہوں نے کہا, ہم لوگ ساری رات بیٹھ کر اس کو اس عمر میں, آج ان کی مثلا 88 ایئرس کی ہے, تقریباً 4 سال ہوئے 84 کی ایج میں وہ کتابوں کے نام گنانے لگے آتھرز کے ساتھ. اگر آج ہم لوگ کیا پوچھے کسی کو تو نام تو دور کی بات ہے, کوئی ہوا بھی نہیں ہے, یہ مراجع ہے.
تو یہاں حدیث میں اسی لیے فقہ میں زیادہ تاکید کر رہے ہیں. من کان من الفقہا, تو پہلی کوالٹی کیا ہونا چاہیے؟ فقیہ ہونا چاہیے. من کان من الفقہا, دوسری کیا؟ سائن لنفس, وہ اپنے نفس کو پروٹیکٹ کرے. حافظ لدین, دین کو پروٹیکٹ کرے. مخالف علی ہوا, اپنی خواہشات کے خلاف جائے. اور مطیع لامر مولا, اور اپنے مولا یعنی اپنے امام زمان یا ائمہ معصومین یا اللہ کی اطاعت کرے. جب اس میں یہ پانچ کوالٹیز ہیں جس کو جامع الشرائط کہتے ہیں, تمام شرائط اگر موجود ہیں, فلل عوام ہے یقلدو, تو لوگوں پر واجب ہے اسی تقلید کرے. ایک سلوات پڑھ لیجیے. اچھا پانچ کوالٹی جی. پہلی کوالٹی فقیہ ہونا چاہیے, فقیہ ایک. دوسری من کان فقہ سائن لنفس, اس کے اپنے نفس کو پروٹیکٹ کرنا چاہیے. نفس یعنی وہ عاقل ہونا چاہیے اور اپنے نفس کے اشاروں پر نہ چلے. نفس سائن نفس. حافظ لدین, دین کی حفاظت کرے. اپنے دین کی, دوسروں کے دین کی, دین کی حفاظت کرے. یعنی دین اس کی ٹاپ پرائیورٹی ہوتی ہے. مخالف علی ہوا ہو, اور اپنی خواہشات ہوا نفسانی گناہوں کی طرف نہ جائے, اس کی مخالفت کرے. گناہوں کی طرف نہ جائے, یعنی معصوم نہیں ہوتا لیکن پھر بھی یعنی ہم لوگوں کی طرح بھی نہیں ہے. مخالف علی ہوا. مطیع لامر مولا ہو, اور وہ اپنے مولا, مولا سے مولا ہے امام زمان سے لے کر اللہ تک, سب مولا. مطیع لامر مولا, اپنے مولا کی امر کی اطاعت کرتا ہے, اوبے کرتا ہے, جو بھی حکم ہے اوبے کرتا ہے. جب یہ پانچ شرائط موجود ہے, فلل عوام, تو لوگوں عوام پر, عوام الناس پر واجب ہے ان یقلدو ہو کہ اس کی تقلید کرے, اس کی تقلید کرے. لیکن یہ شرائط اس کی بھی ایک وجہ ہے, شرائط کی وجہ ہے. کیوں جانو شرائط کہا گیا ہے؟ کیونکہ بہت بار ایسا ہوتا تھا کہ لوگ آتے تھے دین میں اور بڑی بڑی پوسٹ پہ جاتے تھے, بڑے بڑے, یہاں تک کہ خود یعنی چھٹے امام ساتویں امام کے وکیل ہو جاتے تھے اور اس کے بعد گمراہ ہو جاتے تھے. علی ابن ابی حمزہ البتائنی, ابو الخطاب چھٹے امام کا صحابی تھا, حدیثیں نقل کرتا تھا. علی ابن ابی حمزہ البتائنی چھٹے امام ساتویں امام کا صحابی, یہ سب نام یاد رکھیے گا. ابو الخطاب علی ابن ابی حمزہ البتائنی بڑا ہو جائے, وکیل ہے, امام کا وکیل ہے. لیکن کیا ہو گیا؟ شرائط میں سے ایک شرط کم ہو گئی, اور وہ کیا ہو گئی؟ نفس کی حفاظت نہیں کر سکا. دنیا کی محبت آ گئی, دنیا کی محبت. دنیا جمع کرو, دولت جمع کرو, اس چکر میں پڑ گیا. خوب دولت جمع کیا, رکوع میں شریعہ آئی تو اس کو اٹھا کے سائڈ میں رکھ دیا, امام کو دیا ہی نہیں. اب بولے اب دینا پڑے گا, تو کہنا ہے کہ اصل میں کیا ہے کہ وہ امام صادق علیہ السلام کے بعد پھر یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, ایک نیا فرقہ شروع کر دیا جس کو واقفیہ کہتے ہیں. امام کاظم علیہ السلام کے پاس آیا, امام سب جانتے ہیں بھائی, ہم آپ سے بات چھپا سکتا ہے, آپ ہم سے چھپا سکتے ہیں, امام سے تھوڑی کوئی چھپا سکتا ہے. جب امام کے پاس آیا, امام نے کیا فرمایا جانتے ہیں؟ انت و اصحابک اشباہ الحمیر, تو اور تیرے اصحاب, تیرے دوست جتنے واقفیہ ہیں, واقفیہ نیا مذہب انہوں نے شروع کر دیا, یہ سب گدھے کی طرح ہے. امام نے کس سے مثال دی؟ گدھے سے. اشباہ الحمیر. بہرحال اس لیے پانچ جامع شرائط ضروری ہے. تو امام نے فرمایا فلل عوام یقلدون, لوگوں پر واجب ہے کہ ان کی تقلید کرے. اور اس طرح ہر ایک امام کے زمانے میں ائمہ لوگ اپوائنٹ کرتے تھے, لوگ اور لوگ جاتے تھے, لوگ رجوع کرتے تھے, ریفر کرتے تھے, وہ جواب دیتے تھے. محدثین تھے, فقہا تھے, یہاں تک کہ جب امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف غیبت الصغرا اب ختم ہو رہی, تو غیبت الصغرا آخری نائب علی ابن محمد سیموری, آخری نائب امام نے ان کو خط لکھا توقی
سائن لیٹر کو توقیع کہتے ہیں، جس میں امام کی سائن اور مہر رہتی تھی، اس میں امام نے لکھا اے علی ابن محمد 6 دن بعد تمہارا انتقال ہو جائے گا، اللہ تم کو جزائے خیر دے، تم نے بڑی خدمت کی، لیکن اب لوگوں کو بتا دو کہ تمہارے بعد کوئی دوسرا نائب خاص نہیں ہوگا، نائب خاص یعنی نیابت خاصہ کا سلسلہ ختم، اب نیابت عامہ شروع ہوگی، اور وہ کون ہے؟ نیابت عامہ یعنی جنرل ریپرزنٹیشن کی اب شروعات ہوگی، ان کی کوالٹیز امام نے بیان کر دی جو پریویس حدیث میں تھی، اس کے علاوہ امام نے فرمایا اما الحوادث الواقعہ، اب جو بھی نئے نئے مسائل آئیں گے فرجعوا فیہا الی رواد حدیثنا، اب تم ان کی طرف رجوع کرنا جو ہماری حدیثیں بیان کرتے ہیں، جو صرف ہماری حدیثوں پر بھروسہ کرتے ہیں، جتنے فقہی مسائل ہیں، اب یہ بار بار اسے بتا رہے کہ ہم لوگ کیونکہ دنیا سے بہت دور ہے نا، یعنی آپ جانتے نہیں کہ ایک مسئلہ جو آپ پڑھتے نا توزیع المسائل میں، آپ جانتے ہیں کہ اس کے لوگوں نے اس کو یعنی ایکسپینڈ کیا ہے نا، الیبوریٹ کیا کہ ہر ایک مسئلے کے نیچے حدیث لے کر آئے ہیں، آپ جانتے ہیں کتنے کتنے والیوم میں کتاب ہوئی ہے، مسئلہ شرح الاسلام ایک توزیع المسائل کی 2 والیوم ہے، اس کی جو شرح لکھی گئی ایکسپلین کیا گیا نا وہ ایک لکھی گئی 44 والیومز میں، ہر ایک مسئلے کے پیچھے حدیث لکھی گئی ہے، یہ مسئلے یہ حدیث یہ حدیث، اور اس کتاب کا نام ہے جواہر الکلام، شیخ محمد حسن نجفی رضوان اللہ تعالی علیہ شیخ مرتضی انصاری کے استاد تھے، انہوں نے یہ کتاب لکھی، تو یہ بہت اہم کتاب سمجھے تھے، یعنی ان کو شیخ محمد حسن نجفی کو کوئی ان کا نام نہیں لیتا تھا، ان کو کہتے تھے صاحب جواہر، the author of جواہر، جواہر کا نام احترام سے، ہاں احترام سے صاحب جواہر، اور ان کے لڑکوں کو کوئی نام سے نہیں پکارا، آل جواہر کہتے تھے، علماء خدمات ہیں ان کی، آپ سمجھ رہے ہیں، اس کے بعد ابھی ریسنٹلی مثلا ریسنٹ ٹائم میں ایک کتاب لکھی گئی ہے موصول فقہ، وہ تقریباً 160 والیوم میں ہے، جس کے میرے خیال سے 110 جلدیں چھپ چکی ہے، 110 والیومز، جس میں انہوں نے ایک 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 چیز ہے وہ پوری ایک ایک حدیث لکھی ہے 160 والیوم، آپ سمجھ سکتے ہیں کتنا کام ہوا ہوگا، تو بہرحال ہم لوگوں کے لیے کیونکہ یہ سب چیز ہم کو سمجھ، تو یہ ایک مسئلہ جو ہوتا ہے نا جب کوئی بھی یہ درس خارج میں بیان کرتے ہیں اس کے بعد پھر اس کا جواب ہے نا، بہرحال بڑی اس میں کوشش ہوتی ہے جد و جہد ہوتی ہے تب جا کے یہ سب چیز آتی ہے، اس لیے اس کی اہمیت سمجھیے، تو جو بھی مسئلہ ہے تو امام یا مولا فرماتے ہیں کہ علم کے ذریعے حلال و حرام پتہ چلتا ہے، علم کے ذریعے معلوم ہوتا ہے کیا حلال ہے کیا حرام ہے، واضح آپ کے لیے، ایک سلوات پڑھ دیجیے اللہم صلی علی محمد، اسی لیے ہمارے یہاں تاکید ہے کہ سوال پوچھو سوال پوچھو سوال پوچھو، کیونکہ امام فرماتے ہیں کہ علم میں 4 لوگ ہیں جن کو اجر ملتا ہے، 4 لوگ ہیں، ایک سوال پوچھنے والا، دوسرا جواب دینے والا، تیسرا جو سننے والے جواب، خالی سننے والے، اور چوتھا جو اس کو اس سے محبت کرتا ہے، خالی پسند کرتا ہے، اسی لیے اللہ مجلسی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ بہار انوار میں ایک چیپٹر لے کر آئے باب و مذاکرت العلم ہے، بہار والیوم 1 ہے، اس میں 4th چیپٹر ہے، پیج 199 پہ ہے، اس میں اللہ مجلسی حدیث لے کر آئے، حدیث کیا ہے، آپ کہتے ہیں کہ جب کچھ لوگ جمع ہوتے ہیں نا کلاس کے لیے علمی بحث کے لیے، تو اس کے بعد جب وہ کلاس ختم ہوتی ہے تو فرشتے ثواب لے کر جاتے اوپر، بیچ راستے میں ان کو روک دیا تھا، اللہ روک دیتا ہے، ایک منٹ رکو، کس کا ثواب لکھا ہے، یہ حدیث ہے نا، ہم نہیں بول رہے ہیں، کس کا ثواب لکھا ہے، وہ کہتا ہے فرشتے کہتے ہیں جو پڑھا رہا تھا اس کا لکھا ہے، اور جو پڑھ رہے تھے لکھ رہے تھے جو بول رہے تھے اسٹوڈینٹس جو ایکٹیو اسٹوڈینٹس ہیں ان کا لکھا ہے، بہت سارے انیکٹیو بھی ہوتے ہیں نا بیٹھے رہتے ہیں، بہت سارے ایسے ہوتے ہیں جن کو گھر پہ نیند نہیں آتی، ایک سلوات پڑھ دیجیے اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ، کہا اس کا کیوں نہیں لکھا تم نے ثواب، تم نے اس کا ثواب کیوں نہیں لکھا، کہتے پروردگار یہ تو کلاس میں نہ ایک حرف لکھا، یہ حدیث ہے ہاں، نہ ایک حرف لکھا نہ ایک لفظ بولا، اللہ نے کہا نہیں بیٹھا تھا نا وہاں لکھو،
لکھتے ہیں. کہا کیا لکھا؟ کہا شرکت کرنے والے میں لکھا پارٹیسپینٹس میں. کہا نہیں نہیں, جتنا ثواب دوسروں کا لکھا اتنا ہی لکھو. یہ علم کی اہمیت دیکھیے. تو علم میں آج اس لیے دیکھیے اتنی تاکید. اب یہ اللہ جانے بندہ جانے, ہم لوگ کیا جانے؟ اللہ نے, ہم یہ شاید کہہ رہے ہیں, حکمت اس کی یہ ہوگی کہ آج یہ خاموش ہے, ہو سکتا ہے تھوڑا اور شوق پیدا ہو تو دوسروں کے آگے نکل جائے. تبسم کرے تو دوسروں آگے نکل جائے. امام زمان سے تبسم کرے تو اور آگے نکل جائے. کسی کے بارے ہم لوگ کچھ بول نہیں سکتے. اس سے پہلے غالباً چند سال پہلے میں ایک واقعہ سنایا تھا, لیکن کیوں اتنا ذکر تنفع مومنین, یاد دہانی لوگوں کے لیے بہتر ہو تو اس لیے جلدی جلدی بتاتے ہیں. آپ زیادہ پریشان مت ہوئیے, بہت فاسٹ بتائیں گے. کہ ایک بہت بڑے عالم دین مرجع تقلید تھے, ان کی کلاس میں ایک شاگرد تھا, بہت ہی کمزور تھا, بہت ہی ویک تھا. تو ہوتا یہ تھا کہ جتنے بار یعنی وہ جواب دے کچھ بولے تو سب لڑکے ہنسنے لگتے تھے کلاس میں, اس کا مذاق اڑاتے تھے. یہاں تک اس کو اتنا برا لگا, اتنا برا لگا کہ وہ جا کے اس نے بہت رویا اور امام سے توسل کیا کہ مولا میں کلاس میں آتا ہوں, لوگ میرا مذاق اڑاتے, یہ وہ جو بھی توسل کیا. بہرحال امام کی عنایت ہوئی اس کے اوپر, عنایت ہوئی, اور عنایت ہونے کے بعد وہ آیا کلاس میں. اب وہ عنایت کس طرح, اللہ بہتر جانتا ہے. وہ آیا کلاس میں, آنے کے بعد جیسے ہی استاد پڑھا رہے تھے, استاد بہت بڑے عالم دین تھے, جیسے ہی استاد نے کچھ بات کی اس نے کہا جی ایک اعتراض ہے, یہ آپ نے غلط بول دیا. اب لڑکے زور سے قہقہ لگا ہنسنے لگے کہ بتاؤ اس کو کچھ آتا ہے تو نہیں, استاد پہ اعتراض کر رہا ہے. تو کہا کیا ہے, کیا ہے غلطی؟ کہا آپ نے یہ بولا ایکچولی اس طرح ہے. تو استاد نے کہا صحیح کہتے ہو. سب شاک ہو گئے, یہ کیا؟ پھر تھوڑی دیر بعد کلاس چلی, پھر اس نے کہا یہ بھی آپ غلط بول رہے ہیں. کہا کیا غلط ہے؟ کہا یہ ایکچولی اس طرح ہے. ہاں صحیح کہہ رہا ہوں. اب سب کی حیرت کا کوئی اندازہ نہیں کہ کیا ہے یہ. پھر تیسرا, پھر اس نے کہا اب انہوں نے بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ, تھوڑا ظرف رکھو, تھوڑا کیپیسٹی رکھو. جس نے تم کو دو قطرہ پلایا نا, اس نے مجھے پورا جگ پلایا. ایک سلوات پڑھ دیجیے. اللہم صلی علی تو علم میں بہت امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے, ظرف ہونا, کیپیسٹی ہونا. اگر یہ کیپیسٹی نہیں نا تو جو اس کی الٹی ہوتی ہے وہ بہت بری ہوتی ہے. پھر وہ ہر الگ الگ شکلوں میں آتی ہے, کبھی واٹس ایپ پہ آتی ہے, کبھی فیس بک پہ آتی ہے, سمجھ گئے نا آپ؟ تو اس لیے بہت خطرناک ہوتی ہے. اس لیے تھوڑا اس میں احتیاط کریں, تھوڑا ظرف رکھنا چاہیے. اگر کسی سے وہ غلطی ہو بھی اس کو نظر انداز کریں. آدمی کا دل بڑا ہونا چاہیے. ایک سلوات پڑھ دیجیے. اور بہرحال تو یہاں اس کی بہت زیادہ تاکید ہے. اور امام نے جب خیسمہ نام کا ایک صحابی آیا, اسے امام سے پوچھا کہ میں جا رہا ہوں وطن, مولا کوئی آپ کے لیے کوئی وصیت ہے, نصیحت ہے لوگوں کے لیے؟ امام نے کہا ہمارے شیوں کو ہمارا سلام کہنا, اور ان سے کہنا کہ اپنے گھروں میں مل کے, اپنے گھروں میں, فی بیوتہم حدیث کا لفظ ہے, وہی ترجمہ کر رہے ہیں ایگزیکٹلی ویسے, کہ اپنے گھروں میں بیٹھ کے اور کلاسز رکھے, اور اس کلاس کے اندر, یعنی کلاس لفظ نہیں ہے, مثلا ملاقات کرے اور اس میں ہماری حدیثوں کا ذکر کرے. کیونکہ ہمارے حدیثوں کے ذکر کرنے سے ہمارا امر یعنی امامت اور ولایت زندہ ہوتی ہے. اور اس کے بعد امام فرماتے ہیں رحم اللہ عبدن احیا امرنا, اللہ اس بندے پر رحمت نازل کرے جو ہمارے امر کو زندہ رکھتا ہے. دوسرے صحابی نے پوچھا کیفا یو یا امرکم یا ابن رسول اللہ, فرزند رسول آپ کا امر کس طرح زندہ کیا جاتا ہے؟ امام نے فرمایا یتعلم علومنا ویعلمہ الناس, ہمارے علم کو سیکھے اور دوسروں کو پڑھائے. شرط ہمارا علم ہے, ہاں یہاں وہاں کی باتیں نہیں. اسی لیے یہ جو ممبر ہے نا, یہ ممبر فضائل آل محمد علیہ السلام کے لیے, یہ جبران ہے, یہ جبران, جبران سمجھتے ہیں, کمپنسیشن ہے, یہ کمپنسیشن ہے. وہ سو سال جس میں علی علیہ السلام کو ممبر پہ سے برا بھلا بولا جا رہا, تم سو سال بولے, ہم ابھی 1400 سال سے بول رہے ہیں اور بولتے رہیں گے. نعرہ حیدری, نعرہ بلند, نعرہ سلوار,
کس کا صدقہ ہے؟ یہ ممبر کس کا صدقہ ہے؟ یہ ہمارا ہے، آپ کا ہے؟ کس کا صدقہ ہے؟ یہ اس شہزادی کا صدقہ ہے اس کو قید کر کے جب لایا گیا دربار میں تو ابن زیاد ملعون نے کہا اللہ نے تمہیں ذلیل کیا، شہزادی نے جواب دیا اللہ نے ہمیں عزت بخشی تجھے ذلیل کیا، کہ اللہ نے تمہیں قتل کیا، کہا نہیں اللہ نے ہمیں حیات دی، قتل تو تو ہوا، مارا تو تو گیا، پورا خطبہ شہزادی کا، پھر امام زین العابدین علیہ السلام خطبہ، یہ شہزادی کا صدقہ یہ ممبر، تو جو بھی اس ممبر پہ جائے اس کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ جبران ہے، یہ وہ 100 سال کا کہ جس میں ممبر پہ سے امیر المومنین اور آل علی کو برا بھلا بولا جاتا تھا، شہزادی نے وہ کام کر دیا کہ اب یہ چیز چلتی رہے گی، اب اس کو کوئی روک نہیں سکتا، تو شہزادی نے اس کی بیج کہاں بوئی؟ دشمنوں کے دربار میں، اب معلوم یہ ہوا کہ آپ اس کو جتنا زیادہ دشمنوں کے ماحول میں رکھیں گے اتنا زیادہ یہ فضائل پڑے گا، اس کو سمجھ لیجیے بات کو، اور یہ ہم نہیں بول رہے بلکہ تاریخ اس کی گواہ ہے کہ جتنے مرتبہ محمد اور آل محمد کے شیعوں کو دبایا گیا اتنے ہی جوش و خروش سے انہوں نے بولا ہے، ہر موقع پر، ہر لمحے پر، تو شہزادی جناب زینب کی جو قربانی ہے وہ بڑی عظیم قربانی جس کو کوئی سمجھ نہیں سکتا، ہم اور آپ، ہمارے بس کی بات نہیں ہے، بس ہم لوگ اسے اتنا پڑھ لیتے ہیں، سن لیتے ہیں جو کتابوں میں یا ممبروں سے بیان کیا جاتا ہے، بس وہی قربانی کا ذکر کرنے آج ہم لوگ بیٹھے ہیں، یہ شب عاشور، جناب زینب ساری رات اور محمد کو نصیحت کر رہی ہیں، بات درست کر رہی ہیں، ان کا بہت ان کو نصیحتیں کر رہی ہیں، بیٹا دیکھو یاد رکھنا ایسا نہ ہو کہ میں تمہاری نانی کے سامنے فاطمہ زہرا کے سامنے کر شرمندہ ہو جاؤں، ایسا نہ ہو، ماموں پر قربان ہونا، ماموں پر قربان ہونا، ایسا نہ ہو، روز عاشور آیا، صاحب قربانیاں ہو گئی، آل عقیل قربانیاں ہو گئی، تو آل جعفر یہ قربانیوں کی باری آئی، اب شہزادی نے کہا کہ جاؤ بچوں ماموں سے اجازت لو، جاؤ ماموں سے اجازت لو، بچے کہنے گے کہ ہم آپ آ کے دلا دیجئے، ہم کیسے بولے آپ آئیے، بچوں نے اظہار کیا، زینب دونوں بچوں کو لے کر آئی اور آ کر امام حسین السلام کے سامنے کھڑی ہو گئی ہے، اب زینب کو حسین سے اچھا کون پہچانے، بھیا اجازت دے دیجئے، بھیا اجازت دے دیجئے، حسین نے کہا کہ جاؤ میں نے اجازت دے دی، آج شہادت کا دن ہے، اب جب جانے لگے تب بھی زینب نے پھر نصیحت کرنا شروع کی، بچوں جا تو رہے ہو لیکن دو چیزوں کا خیال کرنا، ایک تو ایسی جنگ کرنا کہ دشمن خود سمجھے کہ جعفر تیار کے پوتے ہو اور حیدر کرار کے نواسے ہو، تم کیوں کہو کہ لال خدا کے نبی کے ہیں، تم کیوں کہو کہ لال خدا کے نبی کے ہیں، فوجیں پکار اٹھے کہ نواسے علی کے ہیں، تم کیوں کہو کہ لال خدا کے ولی کے ہیں، فوجیں پکار اٹھے کہ نواسے علی کے ہیں، یہ ایک وصیت، ایک نصیحت، دوسری نصیحت یہ ہے کہ بیٹا میں جانتی ہوں تم 3 دن سے پیاسے ہو، میں جانتی ہوں کہ پیاس تم پر بھاری ہے، لیکن پانی کی طرف رخ نہ کرنا، پانی کے بارے میں سوچنا نہیں، بچے خیمے میں پیاسے ہیں، علی اصغر پیاسا ہے، سکینہ پیاسی ہے، بچے گئے، اور مختر کا جملہ ہے کہ دونوں بھائی چلے، ایک داہنی طرف، ایک نے میمنے پر حملہ کیا، دوسرے نے میسرے پر حملہ کیا، فوجیں یہاں وہاں ہونے لگی، دونوں بھائی لڑ
یہاں تک کہ پسر سعد نے آواز دی ارے ان کو گھیر کے مارو, یہ بنی ہاشم کے بچے ہیں, کوفے کے بنیے کے لڑکے نہیں ہے, ان کو گھیر کے مارو. تو اشقیا نے گھیرا اور گھیر کے حملہ کیا اور پہلے محمد گرے گھوڑے پر سے, آواز دی یا اخی, اپنے بھائی کو آواز دی. جب محمد گرے تو آواز دی, بھیا میں آپ کے قریب آ رہا ہوں. پر دونوں بھائی ایک دوسرے قریب آئے, آخری سلام کا اس دنیا سے رخصت ہوئے. حسین نے اپنے قوت بازو کو لیا اور لے کر چلے میدان جنگ اتنا, اس کے بعد لاشوں کو اٹھا کر لے کر آئے, خیمے میں رکھا. سسرا نے کہا بی بی چلیے بچے آ گئے. دنیا میں جہاں جہاں بھی ہیں ان کی جان مال عزت اور آبرو کی حفاظت فرمائے. جو مریض ہیں ان کو شفائے کامل اور عاجل عطا فرمائے. آج ہی صبح جو ہے نا کل رات کے اعتبار سے امریکہ میں ایک شیعہ جو اس کو کسی نے راستے پر گولی مار دیا, تو ابھی اسپتال میں ہے. اس کے لیے ہم لوگ سب انشاء اللہ اس کے بعد پانچ وقت ہم لوگ جی پڑھ لیں گے. انہوں نے بہت درخواست کی ہے, تو جو بھی مریض ہیں ان کو شفائے کامل عاجل عطا فرمائے.
علماء اعظم، علماء اعظم مراجع کرام کی حفاظت فرمائے، جو لوگ عطبات عالیات اور مقدسات کی حفاظت کرتے ہیں ان کی حفاظت فرمائے، عطبات عالیات کی حفاظت فرمائے، ہم کو دنیا میں زیارت حسین اور آخرت میں شفاعت حسین سے مشرف فرمائے. پانچ مرتبہ صاحب میں یجیب پڑھ دیا تمام مریضوں کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم یجیب المضطر اذا دعاه ويشفي السوء. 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 ایک سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ قل اللہ پڑھ کے شراب فیملی، جیون فیملی، بردان والا فیملی کے تمام مرحومین و مرحومات کی ارواح کو بخش دیجیے.